رحمت سے تیری ایک چشم رحمت سے تیرا بیمار بہتر ہے تیری ایک چشم رحمت سے تیرا بیمار بہتر اور تیرے رہتے کا زیرو بم بم
اشاروں سے گلستان سے تیری گفتار کا گلزار بہتر ہے گلستان سے خوبصورت شعر نے لکھا مقام و مرتبہ ساری خدائی میرے آقا مقام و اس پار بہتر ہے تیرا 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 اس پار بہتر ہے اس پار بہتر ہے اور میرے آقا سے خوشبو خلد کی جو عرض کرتی ہے میرے آقا سے خوشبو خلد کی جو عرض کرتی ہے میرے آقا سے خوشبو خلد کی یوں عرض کرتی ہے کہ ہر ایک خوشبو ہر ایک خوشبو سے تیرے جسم کی مہکار بہتر ہے ہر ایک خوشبو سے تیرے جسم کی مہکار بہتر ہے اور حبیب کبریا کے عشق کو دل میں پکی کر لیں حبیب کبریا